کے بعد ہم تو تمہارے ڈر سے مسائل نہیں پڑتے. مسائل پڑے جو بچنے سے پھرتے کے جنازے اٹھے. علی کی بیٹی شام سے کیسے گزری اپنی زبان سے نہیں, چوتھے امام سے پوچھا گیا مولا سب سے زیادہ مصیبت کا ہے شام, مولا سب سے زیادہ رویا کا شام, مولا سب سے زیادہ